لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير، شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين، الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد، مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من ليلتنا هذه إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إذا أراد الله بعبد خيرا فقهه في الدين وزهده في الدنيا وبصره بعيوب نفسه. صلوات بر محمد وعلي. عزیزان گرامی، خاتم المرسلین حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک حدیث پر نور کے ذیل میں ہماری گفتگو آپ کے سامنے ہو رہی ہے، اور بات ابھی اپنی تمہیدی مراحل میں ہے. کل کی گفتگو ہماری یہاں تک پہنچی تھی کہ انسان کو اللہ نے ایک پوری حیات دی ہے، ایک پوری زندگی دی ہے، اور ہر انسان اس دنیا میں جو بھی آیا ہے وہ اپنے لیے ایک زندگی لے کے آیا. کام کیا ہے اس زندگی کا؟ یہ زندگی نہیں، اصل میں اس کی پونجی ہے، سرمایہ ہے. جو وہ چاہے یا نہ چاہے، ہر نفس، ہر لمحہ، ہر منٹ اور ہر سیکنڈ یہ پونجی اس کی خرچ ہو رہی ہے. انسان کتنی بھی کوشش کر لے، اپنے اس سرمایے کو خرچ ہونے سے نہیں بچا سکتا. اسے خرچ ہونا ہی ہونا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ سرمایہ خرچ ہوگا تو اب انسان کے اختیار میں ہے صرف اتنا کہ وہ سرمایہ کو خرچ ہونے سے نہیں بچا سکتا، یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے. مگر یہ سرمایہ کہاں خرچ ہو، یہ انسان کے اختیار میں ہے. اس سرمایہ کو کس راہ میں خرچ کرے، یہ انسان کے پورے اختیار میں ہے. اور خرچ وہی ہوگا یہ سرمایہ کہ جہاں انسان خود چاہے. دنیا کی کوئی طاقت انسان کے اس سرمایہ میں دخیل نہیں ہے. یعنی جس راستے پر انسان کو قدم اٹھانا ہے، اس میں اللہ نے ہر انسان کو بالکل مختار پیدا کیا ہے، بالکل آزاد ہے انسان. کوئی طاقت زبردستی اسے کھینچ کر کے ہرگز صحیح راستے پہ نہیں لے جا سکتی، اور کوئی دنیا کی طاقت اسے کھینچ کر کے ہرگز غلط راستے پہ نہیں لے جا سکتی. صحیح راستہ اختیار کرے گا تو یہ اپنی مرضی سے، غلط راستے پہ چلے گا تو اپنی مرضی سے.
یعنی یہ سرمایہ کس راہ میں خرچ کرے گا یہ خود انسان طے کرے گا. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. مسئلہ صرف اتنا ہے کہ انسان چاہتا تو یہی ہے کہ اپنی زندگی میں صرف خیر کو جگہ دے. ابھی تک کی جو گفتگو ہوئی ہے اس گفتگو کو مربوط کر دیا جائے آج کی گفتگو سے. چاہتا ہر انسان مزاجی اعتبار سے یہی چاہتا ہے, انسان کا مزاج یہی ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اپنی زندگی کو خیر سے مربوط کرے, اس کی زندگی میں خیر ہی خیر ہو اور کہیں سے شر کا کوئی تصور نہ آنے پائے. مگر مسئلہ یہ ہے انسان کے ساتھ کہ انسان اپنی نا فہمی کی بنیاد پر, اپنی جہالت کی بنیاد پر, اپنے سطح شعور کی پستی کی بنیاد پر آج تک یہی نہیں سمجھ سکا کہ واقعی اس کی زندگی میں خیر کیا ہے, شر کیا ہے. اور اس بات کو میں نے قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اپنی زندگی میں خیر کو جگہ دے, مگر مشکل یہ ہے کہ انسان میں وہ بالغ نظر ہی نہیں پیدا ہو سکی. ابھی تک یہ انسان وہ شعور نہیں پیدا کر سکا کہ جہاں انسان یہ طے کر سکے کہ واقعی خیر کسے کہتے ہیں, شر کسے کہتے ہیں. لہذا اب کب اس کے لیے دو ہی صورتیں ہیں کہ یا تو خود خالق کائنات بتائے, جب پروردگار خود ہی یہ کہہ رہا ہے کہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, تمہاری زندگی میں خیر کیا ہے شر کیا ہے یہ اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے, تو میرے مالک تو ہی بتا دے, تو بتا دے انسان کو کہ واقعی تمہاری زندگی کے لیے خیر کیا کیا ہے اور شر کیا کیا ہے. ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ بالکل عقلی سوال یہ ہے کہ جب کہنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ تم نہیں جانتے ہم جانتے ہیں, تو فوراً سامنے سے یہی سوال ہوگا کہ پھر آپ ہی بتائیے کہ واقعی ہماری زندگی کے لیے خیر کیا ہے اور شر کیا ہے. بہت توجہ کیجیے گا, قرآن مجید میں جگہ جگہ خالق کائنات نے انسان کو اس جانب متوجہ کیا ہے کہ تمہاری زندگی کے لیے خیر کہاں کہاں ہے. ایک صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد کے. بہت سے مقامات ہیں کہ جہاں خالق کائنات نے انسان کو متوجہ کیا ہے کہ واقعی تمہارے لیے خیر کیا ہے اور تم کس چیز کو خیر سمجھتے ہو. یہ دنیا کا ہر انسان کسی اور چیز کو خیر سمجھے یا نہ سمجھے, کل ایک مثال میں نے آپ کے سامنے دی تھی, ابھی کچھ باتیں اس کے ذیل میں پھر عرض کروں گا. حیات انسان اپنی زندگی کو انسان خیر سمجھتا ہے, اور اس کے اوپر کل تھوڑی سی گفتگو ہماری ہوئی. دوسری چیز دولت, تجارت, بزنس, کاروبار, آمدنی, کون انسان ہے کہ جو اس کو خیر نہیں سمجھتا؟ مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیزیں خیر ہیں. ابھی صرف اتنا عرض کر رہا ہوں, اس کے اوپر مستقل پورے ایک دن کی گفتگو ہے ہماری پھر انشاءاللہ آپ کے سامنے آنے والی ہے. مگر ابھی صرف گزرتے ہوئے جلدی سے, دولت یقیناً خیر ہے اور سبب خیر ہے, سبب خیرات ہے, اس لیے کہ کتنی خیرات ہیں کہ جو دولت اور پیسے ہی کے اوپر ٹکے ہوئے ہیں. خیر کی جمع ہی تو خیرات ہے. جو آدمی خود فقیر ہوگا, جس کا جیب خالی ہوگا, وہ خیرات کہاں سے کر سکے گا؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دولت تب تک خیر ہے جب تک کہ بندے کو اللہ کے راستے پر لے کر کے جا رہی ہے. کاش میری بات پہنچ جائے. یہ دولت, یہ مال دنیا, یہ روپیہ, یہ پیسہ, یہ تجارت, یہ بیع و شرا, یہ آمدنی تب تک خیر ہے جب تک کہ بندے کو یہ دولت اللہ کے راستے پر لے کر کے جا رہی ہے. اور اگر کہیں کوئی ایسا موقع آ جائے کہ یہی دولت انسان کو اللہ کے راستے سے ہٹا کر کے شیطان کے راستے پہ لگا دے, تو اب یہ خیر نہیں ہے, شر ہو جائے گی. توجہ کیجیے گا, آج تو روزے جمعہ گزرا ہے اور آپ ہر جمعے میں کم از کم تو پڑھتے ہی ہیں سورہ جمعہ, ہر جمعے کو پڑھتے ہیں, کم از کم نماز جمعہ میں تو پڑھتے ہی ہیں. اور اس کی تاکید کہ کم از کم نماز جمعہ میں مستحب ہے کہ یہ سورہ پڑھا جائے, واجب نہیں ہے کوئی بھی سورہ پڑھ دیا جائے تو نماز جمعہ ہو جائے گی. مگر کیوں اتنی محنت کر کے اتنے بڑے علاقے سے اتنے مومنین کو اکٹھا کیا گیا ہے مسجد میں, تو کوئی پیغام دے کر کے بھیجا جائے,
کوئی بات دے کر کے اسے بھیجا جائے. اپنے گھر پہ بھی یہ نماز پڑھ رہا تھا, کوئی بھی سورہ پڑھ لیتا, مگر جب جمعے کے اجتماع میں آ گیا ہے تو اب کوئی ایسی بات اسے بیان کی جائے کہ تاکہ اس کو پتہ چل سکے کہ اس کی زندگی میں خیر کیا ہے اور شر کیا ہے. لہذا خالق کائنات نے بہت ساری گفتگو کرتے کرتے سیدھے مومنین سے جب خطاب کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ, اے صاحبان ایمان جب تمہیں جمعے کے دن نماز کے لیے پکارا جائے کیا کریں, فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع, تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو. بہت توجہ کیجیے گا, کب؟ جب جمعے کے دن نماز کے لیے تمہیں آواز دی جائے, اذا نودیا ندا دی جائے, بلایا جائے, پکارا جائے, کاہے کے لیے؟ نماز جمعہ کے لیے. بہت توجہ کیجیے گا, کیا کریں؟ وذروا البیع, اپنی تجارت کو چھوڑ دو, کام دھندے کو چھوڑ دو, آفس و بزنس و کاروبار دنیا کو چھوڑ دو, وذروا البیع, توجہ کیجیے گا, تجارت کو چھوڑ دو. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر, ایک صلوات اور پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر, بچوں کو تھوڑا سا اگر والدین یہ کوشش کریں کہ بچوں کو اپنے ساتھ بٹھائیں تو تھوڑا سا بچے جو ہیں وہ مؤدب ہوں اور کچھ ادب بھی سیکھیں. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر. خوب, تو قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے ذالکم خیر لکم, کیوں ہم یہ کہہ رہے ہیں تم سے؟ ہم نے کیوں تم سے یہ کہا کہ جمعے کے دن جب تمہیں نماز کے لیے آواز دی جائے تو ذکر خدا کی طرف دوڑو, تیزی سے آگے بڑھو. وذروا البیع, کام دھندا چھوڑ دو. ذالکم خیر لکم, کیوں؟ کیونکہ ذکر خدا ہی تمہارے لیے خیر ہے, یاد الہی ہی تمہارے لیے خیر ہے. تم تجارت کو خیر سمجھ رہے تھے, تجارت تب تک خیر ہے جب تک کہ اللہ کے راستے پہ لے آئے, اور وہیں سے شر بن جائے گی کہ جہاں تجارت تمہیں نماز سے دور کر دے, مسجد سے دور کر دے, مومنی سے دور کر دے. صلوات پڑھے محمد والے. بہت توجہ کریں, تو قرآن مجید نے بہت سارے مقامات پر انسان کو خیر کی جانب متوجہ کیا ہے. کہ تمہارے اندر اگر ابھی اتنا شعور نہیں ہے کہ تم اپنے نفع اور نقصان کو سمجھ سکو, تم دنیاوی زندگی اور دنیاوی مال و منال کو اپنے لیے خیر سمجھ رہے ہو, جبکہ ایسا نہیں ہے. خیر یاد الہی ہے, ذکر پروردگار ہے, صراط مستقیم ہے, اللہ کا راستہ ہی خیر ہے. توجہ کریں, تو ایک طرف دولت, دوسری طرف ایک چیز ہے کہ جو سب سے قیمتی ہے, کہ جس پہ تھوڑی سی میں نے گفتگو کی تھی, اور وہ ہے انسان کی حیات. بہت توجہ کیجیے کہ جلدی جلدی ایک دو پیغام ہے کہ جو بہت ضروری ہے اور آج آپ سن لیں تاکہ کل سے انشاءاللہ تمہید سے ممکن ہے کہ باہر نکل کر کے اصل موضوع کے اندر داخل ہو جائیں. سب سے قیمتی جو دولت و سرمایہ دنیا کے ہر بشر کے پاس ہے وہ انسان کی اپنی سانسیں ہیں, انسان کی اپنی زندگی ہے کہ جو اللہ نے بطور پونجی ہر انسان کو دی ہے. کہ کیسے پتہ چلے کہ یہ سرمایہ جو اس انسان نے خرچ کر دیا یہ خیر کے راستے میں خرچ ہوا ہے یا شر کے راستے میں خرچ ہوا ہے؟ کیسے پتہ چلے گا؟ میں نے آپ کے سامنے ایک فقرہ عرض کیا تھا, کہا ہمارا لاکھوں سلام امیر کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. امام نے ہماری جان, ہماری حیات, ہماری زندگی کی قیمت ہمیں بتائی ہے, متوجہ کیا ہے, آگاہ کیا ہے, ہوشیار کیا ہے, خبردار کیا ہے. الا ہوشیار رہو, یہ جو سانسیں تمہیں قدرت نے دی ہیں, یہ جو حیات اللہ نے تمہیں عطا کی ہے, یہ تمہارا بہترین سرمایہ ہے.
اور اپنی زندگی کو خرچ نہ کرنا کسی اور راستے پہ، ہرگز اسے بیچنا نہیں اپنے اس نفس کو، کب تک؟ جب تک کہ اس کی بہترین قیمت نہ مل جائے، اور جب بہترین قیمت مل جائے تو تجارت ہوتی اسی لیے ہے کہ پھر انسان اپنا سرمایہ فروخت کرتا ہے ایک بہترین قیمت کے عوض میں۔ مولا وہ بہترین قیمت کیا ہے؟ تالا آگاہ رہو، لیسا لانفسکم ثمن الا الجنہ، تو توجہ کیجیے گا، تمہارے نفسوں کے لیے جنت سے بہتر کوئی دوسری قیمت ہے ہی نہیں۔ ثمن یعنی قیمت، لیسا لانفسکم، بس اس نقطے کے اوپر میں آپ کو توجہ دلانا چاہ رہا ہوں، وہی ایک ضمیر ہے کہ جو امیر کائنات نے استعمال کی ہے، لیسا لانفسکم ثمن الا الجنہ، دیکھو تمہارے نفسوں کے لیے، تمہاری جانوں کے لیے، تمہاری حیات کے سرمایے کے لیے جنت سے بہتر کوئی قیمت نہیں ہے۔ فلا تبیعوها الا بها، تو اس سے کم میں سودا نہ کر لینا۔ بہت توجہ کیجیے گا، مولا یہ کم کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس میں آپ شامل نہیں ہیں، پتہ نہیں میں کیا عرض کر رہا ہوں۔ مولا یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ، لیسا لانفسکم، تمہارے نفسوں کی قیمت جنت سے کم کچھ نہیں ہے، اس سے کم میں سودا نہ کرنا۔ اے مولا اگر ہمارے نفسوں کی قیمت یہ ہے تو آپ کے نفس کی قیمت کیا ہے؟ اپنے کو الگ کر لیا ہے امیر المومنین نے، کم کی ضمیر کے ساتھ خطاب ہے، کہ یہ تمہارے نفسوں کی قیمت ہے کہ تم اپنے نفس کا سودا جنت سے کم میں مت کرنا۔ فلا تبیعوها الا بها، ورنہ خسارے میں رہو گے، اس سے کم میں اگر سودا کر لو گے۔ مولا یہ تو پتہ چل گیا کہ ہمارے نفس کی قیمت کیا ہے، اب ذرا آپ بتائیے کہ آپ کے نفس کی قیمت کیا ہے، آپ کے نفس کی قیمت کیا ہے؟ تو امام تو خاموش ہیں مگر خالق کائنات نے اعلان کر دیا کہ سنو تمہارے نفس کی قیمت علی نے بتایا ہے، علی کے نفس کی قیمت میں بتاتا ہوں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، بندوں میں سے کچھ ایسے بھی ہے کہ جو اپنی جانوں کا سودا تب تک نہیں کرتے جب تک مرضی پروردگار نہ مل جائے۔ صلوات پڑھے محمد والے، کریمہ آپ نے سنی ہے مجھے یقین ہے، مگر صرف جو میں متوجہ کرنا چاہ رہا ہوں وہی کہ وہی بیع و شرا، خرید و فروخت، وہی لفظ ہیں کہ جو قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي، لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو بیچ دیتے ہیں، یہ تو گفتگو ہو رہی ہے ہماری کل سے، کہ جو انسان سودا کرتا ہے اپنے نفس کا سودا کرتا ہے۔ بدبخت ہے وہ انسان کہ جو دنیاوی چند روزہ حیات کے لیے، دنیا کی چند روزہ زندگی کے لیے اپنے نفس کا سودا کر دے، اور اس سے زیادہ بدبخت ہے وہ انسان کہ جو صرف حیات ہی کے لیے نہیں۔ آپ دیکھ لیں سماج کے اندر، یہ کوئی دلیل اور برہان کی اس میں ضرورت نہیں ہے، ثبوت پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے ہی چاروں طرف، ہمارے ہی درمیان، اسی سماج میں جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، ایسے ایسے افراد آپ کو نظر آئیں گے۔ حیات اور موت کا مسئلہ تو بہت دور ہے، وہاں اپنے نفس پر قابو رکھنا بہت بڑی بات، چھوٹی چھوٹی باتوں، چھوٹے چھوٹے مقام، چھوٹے چھوٹے عہدے، چھوٹے چھوٹے منصب میں انسان اپنے کو بیچتا ہے۔ زندگی اور حیات کا مسئلہ بہت بلند ہے کہ جب سر پہ تلوار آ جائے اس وقت انسان سودا کرے یا نہ کرے، یہ تو بہت بات کی بات ہے۔ اور وہاں تک انسان پہنچتا بھی تب ہے کہ جب ان چھوٹے چھوٹے مقامات سے اپنے آپ کو بچا لے گا، اس لیے کہ ڈائریکٹ اللہ کسی کا امتحان بالکل آخری درجے سے نہیں لیتا، اور یہ ہماری دنیا میں بھی طریقہ ہے، بچے کا امتحان اسی کے اعتبار سے شروع ہوتا ہے، پہلے
پہلا درجہ پاس کرے گا، دوسرا کرے گا، تب تیسرا کرے گا، چوتھا کرے گا، ڈائریکٹ کسی بچے کے سامنے آپ ہائی اسکول کا پیپر نہیں رکھ سکتے، توجہ کریں۔ تو انسان ہے، ایک چھوٹے سے عہدے کے لیے اپنے آپ کو بیچتا ہے انسان، ایک چھوٹے سے منصب کے لیے اپنے آپ کو بیچتا ہے انسان۔ اچھا آپ کی کیوں بات کریں، میں اپنے آپ کو کہہ لوں، کوئی ایک فون کر دے، مولانا صاحب کب تشریف لا رہے ہیں، فلاں تاریخ کو آئیے، ہم آپ کو اپنی انجمن کا صدر بنانا چاہتے ہیں۔ دیکھیے رات بھر نیند نہیں آئی، کیا ہے انسان، ایک کالج، ایک اسکول، کسی ٹرسٹ کا ممبر بننے کے لیے اپنے آپ کو بیچتا ہے انسان۔ بہت توجہ کریں آپ، امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کروں گی، میں بہت چاہتا ہوں کہ اس تمہی سے جلدی سے باہر آ جاؤں تاکہ اصل حدیث پر گفتگو شروع ہو جائے، مگر بعد میں بات نکل رہی ہے۔ امام نے خود اپنے بیٹے امام حسن کو ایک وصیت تحریر کر کے دی ہے، میں نے یہ شکوہ پچھلے سال بھی کیا تھا اور کرتا رہتا ہوں، کرتا رہوں گا، کہ ہماری قوم جو تھوڑا توفیق پاتی بھی ہے تو قرآن پڑھ لیتی ہے، وہ بھی جو توفیق خدا ہوئی تو نہج البلاغہ تک تو پہنچتی ہی نہیں۔ امام علی نے اپنے بیٹے امام حسن کو باقاعدہ ایک وصیت نامہ تحریر کیا ہے، نہج البلاغہ میں ہے، ضرور پڑھیں اسے۔ ایک امام دوسرے امام کو ایک وصیت کر رہا ہے، مگر بحیثیت امام نہیں، بحیثیت فرزند، اور یہ یقین جانیے کہ وہ پورا وصیت نامہ امام حسن کے لیے نہیں ہے، لکھا ضرور امام حسن کو گیا ہے مگر اصل میں ہمارے لیے ہے، اس لیے کہ علی خوب جانتے ہیں کہ یہ بھی امام وقت ہے، یہ بھی نمائندہ پروردگار ہے، یہ بھی حجت الہی ہے، اس کے پاس بھی علم لدنی ہے، یہ بھی معصوم ہے، تو امام حسن کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ضرورت اصل میں ہمیں بیان کرنے کی۔ ایک صلوات اور پڑھیں، محمد والے محمد، اس میں ایک فقرہ ہے، بہت ساری وصیتیں کرتے کرتے امام ایک جملہ کہتے ہیں کہ بیٹا تاریخ پڑھو، ہسٹری پڑھو، اور پھر ہسٹری پڑھنے کے فائدے امام نے گنائے ہیں۔ اب بات بہت زیادہ طولانی ہو جائے گی، آج تاریخ کا سبجیکٹ جو ہے وہ آؤٹ آف فیشن ہے، کہاں سائنس سائڈ سے پڑھنا ہے اور انجینئر بننا ہے اور ڈاکٹر، اور کہاں ہسٹری وسٹری کی بات کر رہے ہیں آپ۔ تمام علوم میں کہ جن کا معاملہ صرف ڈائریکٹ دین سے نہیں ہے، یہ فقاہت و علم دین، اور اس سے مت تقابل کیجئے گا آپ، اس کو آپ الگ کر لیں، تو جتنے علوم ہیں اس میں تنہا یہی ایک علم ہے تاریخ کا، جس کی تاکید اور وصیت ہے امام علی علیہ السلام نے، اور اس کو بھی وصیت میں رکھا ہے علی نے، کاش بات پہنچ جاتی۔ ایسا نہیں کسی خطاب میں کہہ دیا، کسی گفتگو میں کہہ دیا، وصیت میں لکھا، تاریخ پڑھو، تاریخ پڑھنے سے ذہن کھلتا ہے انسان کا، تاریخ پڑھنے سے عبرتیں حاصل ہوتی ہیں انسان کو، گزشتہ لوگوں کے واقعات دہرانے سے اپنے لیے سبق ملتا ہے انسان کو۔ کیوں؟ اس لیے کہ زمانے میں مرور ہے، جہاں سے چلتا ہے وہیں پہنچتا ہے، وہی حالات گھوم پھر کے ہر زمانے میں پیدا ہوتے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ کردار بدل جاتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ بہت زیادہ توجہ رکھیے گا، کل کوئی تھا آج ہم ہیں، شکلیں بدل جاتی ہیں چیزوں کی، ہوتا سب کچھ وہی ہے کہ جو کل ہو چکا ہے۔ قرآن مجید نے بلا وجہ آپ کا وقت برباد کرنے کے لیے 1100 قصے نہیں سنائے ہیں آپ کو، کتنے قصے؟ ایک کتاب قرآن مجید میں کتنے قصے ہیں؟ 1100۔ اب لڑکے بچے ہمارے اگر کل ڈھونڈنے کھڑے ہو جائیں گے، مول صاحب 1100 قصے کہاں ہیں؟ ایک ایک
لائن کا بھی قصہ ہے قرآن مجید میں، ایک ایک سطر کا، دو دو الفاظ میں بھی قصہ ہے قرآن مجید کا. اور سب کو جب شمار کیا گیا تو باقاعدہ کتابیں چھپ چکی ہیں قصص ہے قرآنی، قرآنی قصوں اور داستانوں کے اوپر. تو یہ قرآن مجید قصہ سنانے آیا ہے، کیا کرنے آیا تھا؟ اللہ میں اتنی تاکید کر کر رہے ہیں قرآن پڑھنے کی، آدم کا قصہ، نوح کا قصہ، موسیٰ کا قصہ، عیسیٰ کا قصہ، ابراہیم کا قصہ، تالوت کا قصہ، جالوت کا قصہ، زکریہ کا قصہ، یوسف کا قصہ، یحییٰ کا قصہ، انبیاء اکرام کا قصہ، شیطان کا قصہ، خلقت آدم کا قصہ، گزشتہ قوموں کا قصہ، لوط کا قصہ، ان کی قوم کا قصہ، قوم عاد کا قصہ، قوم ثمود کا قصہ، قصوں پہ قصے، 1100 قصے قرآن مجید میں. اتنا سب کچھ خود بیان کرنے کے بعد اپنے نبی کو حکم دے رہا ہے، آیت ہے قرآن مجید کی بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاقصص القصص لعلہم یعقلون. اے میرے نبی، یہ جو آپ کے اصحاب آتے ہیں آپ کے پاس بیٹھتے ہیں، یہ جو مومنین آتے ہیں، ان کو قصے سنایا کیجیے. ڈھونڈ لیجیے آپ قرآن میں، یہ مجلس کے بعد آپ مجھ سے ایڈریس لے لیجیے، آیت نمبر پوچھ لیجیے. حکم خدا نبی کو، فاقصص القصص، آپ ذرا ان لوگوں کو قصے سنائیے، شاید یہ عقل والے ہو جائیں. مطلب سمجھ میں آیا؟ قصے ہمارے سماج میں بھی سنائے جاتے ہیں، قصے ہم لوگ بھی بیان کرتے ہیں. اور اب تو زمانہ بدل گیا، ہر چیز نے دوسری کی جگہوں کے اوپر قبضہ جما لیا. ورنہ کبھی ہوتا تھا کہ بزرگ خاندان جب لیٹتے تھے، رات میں کھانے کے بعد کچھ کام نہیں ہوتا تھا. رات میں کھانے کے بعد کوئی کام تھا؟ کوئی کام نہیں تھا. تو پوتا دادا کے پاس لیٹا ہے، پوتی نانا کے پاس لیٹی ہے، نانی کے پاس لیٹی ہے، سب قصہ سنائیے. ایک رسم تھی، اس میں جھوٹے سچے سب چلتے تھے قصے. مگر اب زمانہ ایڈوانس ہو گیا ہے، اب کیسا دادا کیسا بابا، اب واٹس اپ ہے، فیس بک ہے، اب اس سے فرصت کا ہے قصے سنے گا انسان. توجہ کریں، تو ہمارے سماج میں بھی قصوں کا رواج ہے، ہم بھی قصے سناتے ہیں، قرآن مجید بھی قصے سناتا ہے. اور نہ یہ کہ سناتا ہے، حکم دے رہا ہے پیغمبر کو کہ آپ اپنے مومنین و اصحاب کو قصے سنائیے. ہم جب کسی بچے کو، ہم جب کسی چھوٹے کو قصہ سناتے ہیں، یا کوئی بزرگ قصہ سناتا تھا، تو مقصد کیا ہوتا تھا؟ بغل میں دادا لٹا کر کے پوتے کو قصہ سنا رہا ہے، کاہے کے لیے سنا رہا ہے؟ تاکہ قصہ سنتے سنتے سو جائے. بھائی اتنا فرق ہے قرآن مجید میں اور ہمارے میں. ہم جب قصہ سناتے ہیں تو سلانے کے لیے، قرآن قصہ سناتا ہے سوئے کو جگانے کے لیے. سلوات پڑھیں گے محمد والے محمد. تو قرآن مجید جس کو قصہ کہہ رہا ہے، کوئی داستان ہے گڑھی ہوئی کہانی ہے؟ قرآن جس کو قصہ کہہ رہا ہے، یہ تاریخ ہے. آدم کی تاریخ، نوح کی تاریخ، موسیٰ و عیسیٰ کی تاریخ، انبیاء اکرام کی تاریخ، حتیٰ شیطان کی تاریخ. کیوں قرآن نے ایک وجہ ایک جگہ کے اوپر بیان کی ہے، بہت سارے مقامات پر دوسری وجہیں بھی قرآن مجید نے بیان کی ہیں، انشاءاللہ میں آپ کے سامنے عرض کروں گا. اس آیت میں قرآن نے ایک وجہ بیان کی ہے کہ انہیں قصے سناؤ، شاید یہ عقل والے ہو جائیں. عقل والا کیسے ہو جائے گا؟ وہی امام علی اپنی وصیت میں لکھ رہے ہیں، امام حسن کو لکھ رہے ہیں، میرے لال تاریخ پڑھنا، گزشتہ قوموں کی، گزرے ہوئے افراد کے واقعات پڑھو، اس سے تمہاری زندگی کے لیے عبرت کا سامان نکلتا ہے، اس سے تمہاری زندگی کے لیے سبق نکلتا ہے. قرآن صرف آپ کو ثواب دلانے نہیں اتارا ہے اللہ نے، کب پڑھتے رہیں کسی طریقے سے، اور سیوم ہو جائے تو پڑھ لیں، 40واں ہو جائے تو پڑھ لیں، مقصد ثواب پہنچانا نہیں ہے. ثواب انعام ہے، مقصد نہیں ہے. ثواب انعام ہے، مقصد نہیں ہے. اب یہ بزرگ بتائیں گے بچوں کو کہ ہمیشہ انعام اور مقصد میں فرق ہوتا ہے. انعام اور
مقصد میں فرق ہوتا ہے. میں اگر چھوٹے بچے ہمارے سامنے بیٹھے ہیں, میں کل ان کو اکٹھا کر کے ان سے یہ کہوں کہ ایسا ہے کہ آپ لوگ سب ایک ایک صفحہ رائٹنگ لکھ کر کے مجھے دکھائیے, جس کی سب سے اچھی رائٹنگ ہوگی میں یہ ایک پین اس کو انعام دوں گا. کیا اعلان کیا؟ کہ سارے بچے ایک ایک صفحہ رائٹنگ لکھ کر کے مجھے صبح دکھائیں گے, جس کی سب سے اچھی ہوگی اس کو ایک قلم انعام میں دوں گا. ہے یا نہیں ہے؟ اب آپ جلدی سے فیصلہ کر کے بتائیں کہ اس اعلان میں میرا مقصد کیا ہے. اگر میں ایسا اعلان کروں تو میرا مقصد کیا ہے؟ کیا میں چاہتا ہوں کوئی بچہ مجھ سے کسی طرح سے قلم لے لے؟ یہ مقصد ہے؟ یہی مقصد ہے؟ کہا جی نہیں, اصل میں مولوی صاحب نے اگر یہ اعلان کیا ہے تو مولوی صاحب چاہتے ہیں کہ اس قلم کے لالچ میں بچہ تھوڑا محنت کر کے اپنی رائٹنگ سدھار لے. مقصد یہ ہے کسی طریقے سے بچے سے اچھی خوشخط لکھوائی جائے, اس کی رائٹنگ اچھی بنائی جائے. مقصد ہے اس کے تحریر کو سدھارنا, قلم بانٹنا مقصد نہیں ہے. اور توجہ کیجیے, اسی انعام اور مقصد کے آپس میں تفریق نہ کر پانے کا نتیجہ یہ ہے کہ جو آج قوم پیغمبر اسلام اس زوال کا شکار ہو رہی ہے, کیونکہ اس نے ہدف کو انعام ہی کو ہدف بنا لیا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر. انعام کو ہدف بنا لیا, جبکہ انعام انعام کے لیے تھا, ہدف الگ چیز تھی. خیر, تو قرآن مجید آپ کو ثواب پہنچانے کے لیے نہیں آیا ہے کہ اس کو لوگ دہرائیں گے, زبان پہ جاری کر لیں گے اور پھر ہم ان کے نام اعمال میں ثواب دے دیں گے اور آخر میں نتیجہ جنت ہو جائے گا, یہ نہیں مطلب تھا. جب بھی کسی چیز کی کو ثواب و انعام کے طور پہ بیان کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب اس کے پیچھے کوئی تشویق ہے کہ جو دلائی جا رہی ہے, کچھ ہدف ہے جو آپ سے کرایا جا رہا ہے, کوئی مقام ہے جہاں تک آپ کو پہنچانا چاہتا ہے. توجہ کیجیے گا, تو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی وصیت میں یہ لکھا, تحریر میں چھوڑا ہے. گزشتہ لوگوں کے واقعات پڑھے جائیں, تاریخ پڑھی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ تاریخ سب سے زیادہ سبق اپنے پاس تاریخ رکھتی ہے, اور انسان کو اس دنیا میں جو زندگی گزارنی ہے وہ اینٹ پتھروں کے ساتھ نہیں گزارنی ہے. انسان کو سماج میں زندگی گزارنی ہے تو اپنے جیسے افراد کے ساتھ زندگی گزارنی ہے. توجہ کریں, میں بہت بچ کر کے یہاں سے نکل رہا ہوں, نہ بہت ساری باتیں کہ جو ذہن میں ہیں اور نکلنا چاہ رہی ہیں. ہمیں اینٹ پتھر مکانات اور بلڈنگ کے ساتھ زندگی اور حیات نہیں گزارنی ہے, ہمیں زندگی انسانوں کے ساتھ گزارنی ہے. تو سب سے اہم ترین علم یہ ہے کہ انسان انسانیت کا علم حاصل کرے, اور انسانیت کا علم سوائے تاریخ کے کہیں نہیں مل سکتا. تاریخ بتاتی ہے کہ انسانیت کا علم کیا ہے. گفتگو کہاں سے مڑی تھی آپ کو یاد ہے یا نہیں؟ مگر مجھے یاد ہے کہ اگر کوئی غلطی سے فون کر دے کہ ہم آپ کو صدر بنانا چاہ رہے ہیں, سیکرٹری بنانا چاہ رہے ہیں, آپ دیکھیے اگر بنا ہی دے تو صدر بننے سے پہلے میری حالت کیا تھی وہ بھی جانتے ہیں آپ, اور جس دن میں صدر بن گیا اس دن کیا کیفیت ہوگی وہ بھی جانیے. یہ کیا ہے؟ یہ وہ انسان ہے کہ جو اتنے معمولی عہدے اور منصب کے لیے اپنے آپ کو فروخت کرتا ہے. ایک ممبر شپ, کہیں کی ممبری مل لے آئے. کافر حکومت ہو آرتی ہی کیوں نہ اتارنی پڑے. اگر مل رہا ہے عہدہ تو زبان سے کہتے رہیں گے لا الہ الا اللہ. یہ کیا ہے؟ یہ کردار انسانی ہے. ایک منصب, مگر میں تاریخ سے آپ کو ایک کردار صرف دکھا رہا ہوں. اپنے وقت کا فقیہ ہے ایک انسان, فقیہ ہے. فقیہ سمجھے؟
بچوں کے لیے عرض کر دیں، مثلا آیت اللہ سیستانی فقی ہیں، آغے خامنئی رہبر معظم فقی ہیں، امام خمینی فقی تھے، آغے خوئی فقی تھے. آپ یہ بتائیے کہ مجھ جیسا ایک معمولی سا طالب علم سڑک پر چلے پیدل اس آبا و قبا میں اور دو چار بچے مجھے دیکھ کر کے ہنسیں یا تالی بجا دیں، میں برداشت کروں گا؟ کیا ہے بھیا؟ میں کیا ہوں؟ کچھ نہیں، اصلاً صحیح سے ایک طالب علم بھی نہیں ہوں. طالب علم کے جتنے شرائط ہیں شاید وہ بھی مجھ میں نہ ہو. عالم اور مولانا صاحب اور یہ سب تو قوم جسے جو چاہے بنا دے، جہاں بھی امامہ دکھا، ابا و قبا دکھی، ہم ظاہر پہ حکم لگاتے ہیں، لباس دکھ رہا ہے، ہم نے مان لیا کسی کو کچھ بھی. تو لوگ چونکہ مولانا صاحب کہنے لگے تو میں نے بھی اپنے کو مولانا سمجھ لیا. اب میں اگر پیدل سڑک پر سے گزر رہا ہوں اور دو چار بچے مجھے دیکھ کر کے تالی بجا دیں، کتنا نفس پہ گرا گزرے گا. ہاں، مجھے دیکھ کر کے تالی بجا رہے تھے، پتا لگایا جائے کس کا بیٹا تھا، کس کا بھائی تھا، کس کا رشتہ دار تھا. اور وہ صاحب ان کے ہاں شکایت ہو، وہ ڈانٹ ڈپٹ، وہ معافی اور یہ تلافی، کیا کر دیا اس نے، کیا کیا اس نے، کہا مجھے دیکھ کر کے ہنس رہے تھے. مثلا میری حتی کی حرمت ہو رہی ہے، مجھے اپنے لیے کثر شان لگ رہی ہے بات. اگر مرجع وقت ہو، فقیہ وقت ہو، اچھا صرف تالی نہ بجائے، اسے دیکھ کے کوئی پاگل کہہ دے کہ یہ پاگل ہے، سوچیں. ہاں، نفس ہے یہ، یہ زندگی ہے، اس کا سودا ہے. فقیہ وقت، اپنے زمانے کا فقیہ. اور بتا دیں، آج کا جو فقیہ ہے وہ فقیہ ہے ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے اقوال کو کتابوں سے کھنگال کر کے، نکال کر کے، قرآن مجید میں تعقل و تفکر و تدبر کر کر کے، ایک حکم الہی کو سمجھ کر کے فقیہ بنا ہے. صد فیصد، 101% کوئی فقیہ نہیں کہہ سکتا کہ جتنے مسائل ہم نے سمجھ لیے سب درست ہیں. کہہ سکتا ہے؟ اگر کہہ سکتا ہوتا تو مراجع کی توضیح المسائل میں جگہ جگہ یہ نہ لکھا ہوتا، واللہ عالم، خدا بہتر جانے، خدا بہتر جانے. کیا مطلب ہے؟ یعنی صد فیصد مطمئن نہیں ہے. اور اگر کسی نے اپنے زمانے کے امام کی خدمت میں بیٹھ کر کے علم دین حاصل کیا ہو اور ہر مسئلے پہ یقین کی منزل پہ فائز ہو، ایسا فقیہ ہو تو. اب اتنی تمہید کے بعد میں نام لے لوں جسے ہماری دنیا اور ہماری قوم بھی جب اس کا نام سنتی ہے تو ایک مسخرے کا تصور ذہن میں پیدا ہوتا ہے. نام ہے بہلول، نام ہے بہلول. کون ہی ہے صحابی امام فقیہ، ایسا فقیہ، اتنا دانا اور سمجھدار اور اتنا بڑا عالم کہ حاکم دشمن ہونے کے باوجود یہ جانتا ہے کہ آل محمد کی محبت دل میں رکھتا ہے، یہ جانتا ہے کہ یہ امام کے صحابیوں میں ہے. ایسے انسان کو کوئی عہدہ دے گا؟ حکومت میں حصے داری دے گا؟ ممکن ہے؟ کہ ہو ہی نہیں سکتا، سوال ہی نہیں ہے. پھر مسئلہ یہ ہے کہ چیف جسٹس کا عہدہ خالی ہے ملک میں، قاضی القضات، سب سے بڑے قاضی کا منصب خالی ہے. کس کو بنا دیں؟ سڑک سے گزرنے والے کسی انسان کا ہاتھ پکڑے قاضی بنا دیا جائے، کیا ہوگا؟ کہ پورے ملک اور مملکت میں افراتفری پھیل جائے گی، حکومت متزلزل ہو جائے گی، لوگ زندہ باد مردہ باد شروع کر دیں گے. پھر کہ اس مقام اور منصب پر کسی عالم کو ہونا چاہیے، پوری مملکت میں نظر دوڑا لیا، نظر ایک انسان پہ جا کے ٹکی، کون ہے بہلول؟
ہر طرف سے خبر آ گئی، سب نے رپورٹ دے دی کہ اگر اس منصب کے قابل کوئی اس وقت زمانے میں ہے تو بہلول کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ بہلول کو بلایا گیا، کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو قاضی القضات بنا دیا جائے۔ سلوات پڑھیں جاگتی ہوئی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو قاضی القضات بنا دیا جائے، چیف جسٹس بنا دیا جائے۔ لوگ رشوتیں لے کے کھڑے ہوتے ہیں ان عہدوں کے لیے، سورس لگوائے جاتے ہیں، سفارشیں کرائی جاتی ہیں، یا حاکم بلا کر کے چیف جسٹس بنانا چاہ رہا ہے۔ صلوات اور پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر۔ حاکم بلا کر کے چیف جسٹس بنانا چاہ رہا ہے، ان کا سوچ کے بتاتے ہیں کیا کریں، بھائی چیف جسٹس ہی تو بنا رہے ہیں، فوج کا کمانڈر تو نہیں بنا رہے، کسی گردن پہ تلوار چلانی ہے، کسی ملک پہ چڑھائی کرنے تو نہیں بھیج رہے ہیں، کسی کا گھر لوٹنے تو نہیں بھیجا جا رہا ہے، آپ کو حاکم بنایا جا رہا ہے، اور وہ بھی مملکت اسلامی میں اتنی بڑی مملکت، اس کا قاضی القضات۔ گھبرا گئے، واپس آئے، امام کو پیغام بھیجا، توجہ کریں گے کیا کریں، کیا کریں، اب اس کے اسباب ہیں کہ جو ممبر سے ہر بات نہیں بیان ہو سکتی، آپ اس کو دیکھیں گے۔ مولا کیا کیا جائے، امام نے کہا ہرگز مناسب نہیں ہے، مناسب نہیں ہے، کتنا آسان تھا اپنی زندگی بیچ دینا، کتنا آسان تھا اپنی زندگی کا سودا کر لینا، ایک ایک ممبری پہ بک جانے والی قوم، اتنا بڑا عہدہ عزت کے ساتھ مل رہا ہے بلا کر کے، کیا کریں، مگر امام کی مرضی نہیں۔ امام کی مرضی نہیں کا مطلب کیا ہے، اصل میں ہماری نظر محدود ہوتی ہے، توجہ کیجیے، یہ فقیہ ہے، اس کی نظر محدود نہیں ہے، ہم جب سمجھتے ہیں قول پیغمبر، قول معصوم، قول امام، مگر بہلول جانتے ہیں کہ امام کی مرضی نہ ہونا یعنی خدا کی مرضی نہ ہونا۔ اس لیے کہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، یہ کچھ چاہتے ہی نہیں سوائے اس کے جو خدا چاہتا ہے، تو امام سے پوچھ لیا جائے، اگر امام راضی تو خدا راضی، اگر امام ناراض تو خدا ناراض، توجہ کیجیے گا۔ امام نے کہا مناسب نہیں ہے، اب کیا کریں، جان کا بچانا بھی واجب ہے، اگر سرے دربار جا کے کہہ دیں نہیں میں تیرے عہدے کو ٹھوکر مارتا ہوں، لات مارتا ہوں، میں اسے منصب کو قبول نہیں کرتا، کیا ہوگا، زندان میں ڈال دیے جائیں گے، وہ زندان میں بھی ڈال دیے جائیں وہ برداشت کر لیں گے، لیکن عقل مند راہ نکالتا ہے درمیان کی، وہ ٹھیک ہے ہم قید خانے میں رہیں گے، اور آپ یقین جانیے قید کی زندگی آسان تھی، ایک فقیہ کے لیے اپنی ساری زندگی گلیوں میں اپنے آپ کو دیوانہ بنا کے پھرانا مشکل کام ہے۔ ہوا صبح صبح جب سپاہی آئے بلانے کے لیے کہ تم نے رات بھر سوچنے کا موقع مانگا تھا، چلو انہوں نے بلایا ہے، جواب دو کیا کرنا ہے، دیکھ کے گھبرا گئے، عجب حالت ہے، دوڑے دوڑے آپ پہنچے، کس آدمی کے لیے آپ نے انتخاب کر لیا، کس آدمی کو منتخب کر لیا ہے، وہ دیوانہ ہو گیا، دیوانہ ہو گیا، کہاں دیوانہ ہو گیا، پکڑ کے لاؤ۔ اب وہ مجھے مناسب نہیں لگتا کہ وہ حالات آپ کے سامنے پڑھے جائیں، کس انداز میں اپنی کیا شکل بنائے ہوئے، ایک دیوانوں کی طریقے سے بہلول دربار میں آئے ہیں، توجہ کیجیے گا۔ امام علی کی ایک اور حدیث مجھے یاد آ رہی ہے، اور پھر یہ نجل البلاغہ میں، امام کہتے ہیں اتقو فراست المؤمن، میں آج کی گفتگو تمام ہے اسی پہ، اتقو فراست المؤمن، مومن کی چالاکی سے بچو، کیا کہہ رہے ہیں، اتقو فراست المؤمن، مومن کی زیرکی ہوشیاری چالاکی سے بچو، مکاری مت سمجھیے گا، ہم مکاری کو چالاکی کہنے لگے ہیں یہ ایک الگ بحث ہے،
ورنہ ہوشیاری الگ چیز کا نام ہے، عقل الگ چیز کا نام ہے۔ امام کہنا کیا چاہتے ہیں کہ مومن بیوقوف نہیں ہوتا، مومن احمق نہیں ہوتا، مومن ہوشیار ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ روتے ہوئے تھے، فلاں صاحب نے ہم کو کئی بار دھوکہ دیا ہے، ان کی کیا بات آپ کر رہے ہیں؟ آپ کیسے مومن ہیں کہ کوئی آدمی آپ کو بار بار دھوکہ دے رہا ہے؟ پھر اسی نہج البلاغہ میں امام مومن کی صفت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مومن ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا۔ کوئی آدمی آپ کو بار بار چیٹ کر رہا ہے تو اس کی خبر لینے کے بجائے اپنے ایمان کی خبر لیجئے۔ اس لیے کہ مومن ہوتے تو ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسے جاتے، مومن ہوتے تو ذہین ہوتے۔ توجہ کیجیے گا، کیا راستہ نکالا ہے؟ بھرا ہوا دربار، پکڑ کے لائے گئے ہیں بہلول۔ توجہ کیجیے گا، حاکم بھی دیکھ کے پریشان، خوب اچھی طریقے سے سمجھ رہا ہے ہارون، بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ سب اس کا ناٹک ہے، خوب اچھی طرح سے سمجھ رہا ہے۔ اور نہ یہ کہ سمجھ رہا ہے، کاندھے پہ ہاتھ رکھا، کنارے لے کے گیا، خود کہہ رہا ہے کہ میں خوب جانتا ہوں کہ تم نے یہ حلیہ کیوں بنایا ہے، میں جانتا ہوں کہ اس منصب سے بچنے کے لیے تم نے یہ کام کیا ہے، مگر اب کریں کیا؟ پورے محلے، پورے شہر، پورے علاقے میں یہ اعلان ہو گیا کہ بہلول پاگل ہو گئے، اب اگر اس کی گردن اڑا دی جائے تو سارا زمانہ تھو تھو کرے گا کہ ایک پاگل کو مار کے تمہیں کیا ملے گا۔ اس کو زبردستی اگر چیف جسٹس بنا دیا جائے پھر سارے لوگ مردہ باد زندہ باد کریں گے، کیا زمانہ آ گیا کہ اب ایک احمق کو ہمارا جج بنایا جا رہا ہے۔ نہ قتل کر سکتا ہے اور نہ، توجہ کیجیے گا، نہ چیف جسٹس بنا سکتا ہے، کرے کیا سوائے آزادی کے؟ کچھ نہیں کر سکتے، مگر بہلول اپنی زیرکی سے جان بھی بچا لیا اپنی، ایمان بھی بچا لیا اپنا، توجہ کیجیے گا، زندگی بھی اپنی بچا لی ہے، ایمان بھی اپنا بچا لیا ہے، مگر دیوانے ہو کر کے اپنا ہدف اور مقصد نہیں بھولے ہیں۔ شاید جو کام اس ابا و قبا و اماما میں رہ کے نہ کر سکتے ہوتے وہ سارے مسائل بہلول نے دیوانہ بن کر کے قوم کے حل کر دیے ہیں۔ اے سلوات پڑھے محمد والے محمد، توجہ کریں، یہ کیا ہے؟ یہ وہ انسان ہے کہ جو اپنی زندگی کا سودا جنت سے کم پہ کرنے پہ تیار ہے۔ ختم گفتگو، جنت سے کم پہ اپنی زندگی کا اور اپنی حیات کا سودا نہیں کرنے پہ تیار۔ ایک صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد کے، یہی وجہ ہے کہ جن لوگوں نے واقعی اس حقیقت کو سمجھ لیا، انہوں نے دنیا کے مال و منال، دنیا کی عزتوں، دنیا کے منصب اور عہدوں، دنیا کے دولت اور سرمایے پہ ٹھوکر مار دی، مگر اپنے نفس کا سودا نہیں کیا، اپنے نفس کا سودا نہیں کیا ہے۔ بھائی دو نام ہیں تاریخ کے، خود عمر سعد، سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا ہے۔ کیا مطلب ہے عمر سعد؟ بچوں کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جب ہمارے ذہن میں تصور آتا ہے یا ہمارے بچے سوچتے ہوں گے تو شاید یہ سمجھتے ہیں کوئی بہت بد کردار آدمی، نالائق آدمی، بے نمازی، گنہگار، شراب خوار، عیار، مکار، یہی نا۔ عمر سعد وہ انسان ہے جسے ڈھونڈ کر کے لایا گیا ہے کربلا میں، اس لیے کہ اتنا معتبر چہرہ ہے یہ کہ اسے دکھا کے لوگوں کو کربلا بھیجا جائے گا، تم بہت بڑے مومن بن رہے، وہ دیکھو عمر سعد جا رہا ہے، عمر سعد جا رہا ہے، اچھا تو اس کا مطلب قتل حسین صحیح ہے۔ اتنا اعتبار کوئی آدمی قوم میں پیدا کرے اپنا۔ سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا، سعد ابن ابی وقاص یعنی پیغمبر اسلام کے صحابی،
وہی صحابی جنہوں نے مشورہ دیا تو کوفہ شہر بسایا گیا. انہیں کے باپ, اسی کے باپ عمر سعد کے باپ سعد ابن ابی وقاص, جو اسلامی فوج کے ایک اچھے جنگجو ایک سپاہی تھے, ان کے مشورے پہ کوفہ شہر بسایا گیا 15 ہجری میں. خود یہ انسان اتنا پرہیزگار, نمازی, بظاہر مومن تھا اس زمانے تک کہ تاریخ نے لکھا ہے کہ جب کوفے کے بازار سے یا بازار کے درمیان سے گزرتا تھا تو تاجر دکاندار اپنی اپنی دکانوں میں اس کے احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے. تو سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا گزر رہا ہے, جب یہ گزر جاتا تھا تو لوگ بیٹھتے تھے. توجہ کریں, عمر سعد کو لایا گیا ہے سب سے بڑی رشوت دے کر کے. کون سی رشوت؟ ملک رہے. کیوں؟ اس لیے کہ ابن زیاد جانتا ہے کہ آدمی بکتا ہے, آدمی بکتا ہے. ہاں, اس کے اعتبار سے قیمت لگانی پڑتی ہے. بلا وجہ, کل میں نے آپ سامنے عرض کیا تھا کہ تقریباً تاریخ لکھنے والوں نے جو تعداد لکھی ہے کربلا میں وہ 20,000 سے 1,20,000 تک لکھا ہے فوج یزیدی کی. میں آج وقت تمام کر چکا ہوں, لہذا بہت زیادہ تاریخ میں وارد نہیں ہوں گا, بس جلدی سے گزر رہا ہوں. 1,20,000 آدمیوں میں کیوں امام حسین بار بار عمر سعد کو بلا کر کے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اب جلدی سے سن لیجئے آپ, کربلا پہنچنے کے بعد سے لے کے عاشور تک میں امام حسین علیہ السلام نے 7 میٹنگ کی ہے عمر سعد سے. ہر میٹنگ میں کا لبے لباب کیا ہے؟ بھئی یہی سمجھانا, کیوں ابدی لعنت اپنے گلے میں ڈال رہے, کیوں اپنا سودا اتنے سستے میں کر رہے, کیوں جہنم کی طرف جا رہے, کیوں میرے قتل کے در پہ. کیا مطلب ہے؟ ایک عمر سعد ہٹ جاتا تو 1,20,000 کی فوج سے حسین بچ جاتے. تجزیہ کریں تاریخ کا تھوڑا. جبکہ پیچھے پیچھے ابن زیاد شمر کو دوسرا نامہ دے کے بھیج چکا ہے کہ دیکھو نظر رکھنا عمر سعد پہ کیونکہ خطرہ ہے. یہ آدمی بظاہر نمازی پرہیزگار مومن ہے, خطرہ ہے کہ بہک جائے, لہذا اس پہ نظر رکھنا. اگر تمہیں ذرا بھی شک ہو کہ حسین کے قتل میں تامل سے کام لے رہا ہے, فوراً اسے برخاست کر کے اس کی جگہ پہ تم کمانڈر بن جاؤ. دوسرا لیٹر دے دیا ہے اور شمر ہے اس چکر میں کہ ذرا سا موقع ملے میں اس کو معزول کر کے خود اس کے آگے آ جاؤں. کیا مطلب ہے اس کو پڑھنے کا؟ مطلب صرف اتنا ہے کہ اگر عمر سعد مان بھی جاتا, حسین کی طرف آتا یا پلٹ جاتا, نہ ادھر ہوتا نہ ادھر ہوتا, تو کیا امام حسین بچ جاتے؟ نہیں بچ سکتے. پھر اس کا مطلب حسین اپنی جان نہیں بچانا چاہتے, عمر سعد کو جہنم سے بچانا چاہتے. حسین خوب جانتے تھے کہ 1,20,000 کا لشکر مجھے قتل کرے گا, حسین خوب جانتے تھے کہ سرزمین پر میرا خون بہے گا, حسین خوب جانتے تھے 2 محرم کو حسین ابن علی نے قافلے کے اترتے وقت ہی یہ کہہ دیا تھا کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمارے خیمے لگیں گے, یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں ہماری آغوش کے پالے قربان کیے جائیں گے. حسین سب جانتے ہیں, حسین جانتے ہیں کہ اب کوئی دنیا کی طاقت اس تحریر اس مقدر کو تبدیل نہیں کر سکتی. پھر 7 بار ایک انسان کو بلا بلا کے سمجھانا کیا مطلب؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ انسان ہے کہ جو اپنا سودا بہت سستے میں کر رہا ہے. آخری میٹنگ میں, آخری خطبے میں, آخری گفتگو میں امام نے عمر سعد سے چھجلا کے یہ جملہ کہہ دیا کہ جس ملک رے کے لیے تم میرا خون بہانا چاہتے ہو, میں بتاؤں, تم وہاں کی گندم تک نہیں چکھ پاؤ گے. تم وہاں حکومت کے خواب دیکھ رہے ہو, ملک رے کا گورنر. آج بھی کسی اسٹیٹ کا گورنر ہوتا ہے, اور رے اس زمانے میں سب سے سرسبز و شاداب, سب سے خوبصورت علاقہ, وہاں کی گورنری. تم وہاں کی گورنی, وہاں کی حکومت, وہاں کے عیش و آرام کے خواب دیکھ رہے ہو, میں بتاتا ہوں تم ایک گندم نہیں کھا پاؤ گے.
اس نے امام کا مذاق اڑایا، کہتا گندم نہیں ملے گی، میں جو سے کام چلا لوں گا. جب انسان اپنے نفس کی اس پستی پہ آ جاتا ہے تب پھر اس کے سدھرنے کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں. توجہ کریں گے کس انداز سے کہ ایک شب پہلے بھی حسین ابن علی نے عمر سعد سے میٹنگ رکھی، بڑی مشکل سے وہ تیار ہوا ہے، تو ایک شرط لگائی ہے کہ ٹھیک ہے تو پھر اکیلے اکیلے ملاقات ہو، یعنی اکیلے اکیلے، نہ ہمارے ساتھ مجمع ہوگا نہ آپ کے ساتھ مجمع ہوگا، نہ آپ کے ساتھی ہوں گے نہ ہمارے ساتھی ہوں گے، بیٹھ کر کے دونوں لوگ گفتگو کرتے دیکھیں کوئی بیچ کا راستہ نکلتا ہے نہیں. امام نے کہا ٹھیک ہے. امام نے اپنے اصحاب، اپنے انصار، اپنے عزیز و اقارب کو بتا دیا کہ عمر سعد سے گفتگو ہے مگر کوئی میرے ساتھ نہیں چلے گا. سب حکم امام سن کر کے الگ ہو گئے. مگر دو شخصیتیں ایسی ہیں کربلا کی کہ جن کے دل پہ بہت شاق ہے، مولا ایسا کیسے ممکن ہے، آپ کو دشمن کے پاس تنہا جانے دو. یہ کون ہے جانتے ہیں؟ ایک جوان بیٹا علی اکبر اور ایک 32 برس کا بھائی عباس. عباس آگے آگے، مولا کیسی بات کر رہے ہیں؟ کہ نہیں عباس، ہم نے زبان دی ہے تو بات ہو گئی. گھبرا رہے ہیں علی اکبر بھی، جناب عباس بھی. چلے حسین ابن علی، ادھر تو عمر سعد آ رہا ہے گفتگو کے لیے، کہ اچانک امام حسین نے محسوس کیا کہ کوئی اور میرے ساتھ آ رہا ہے. امام پلٹے، دیکھا علی اکبر چلے آ رہے ہیں. کہا بیٹا میں نے منع نہیں کیا تھا، جب ہمارا اس کا معاہدہ ہو گیا ہے. کہا بابا غور سے دیکھیے، اس کے ساتھ بھی اس کا بیٹا آ رہا ہے، اس کے ساتھ بھی اس کا بیٹا آ رہا ہے، لہذا اب جواز ہے کہ میں آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں. امام نے بیٹے کو غور سے دیکھا، کہا ہاں بالکل جواز ہے، آؤ بسم اللہ. بیٹے کو لے کر کے آگے بڑھے کہ پھر کان میں آہٹ آئی جیسے کوئی اور آ رہا ہے. امام پھر ٹھہر کے پلٹتے ہیں، کیا دیکھا کہ اب ابو الفضل العباس چلے آ رہے ہیں. بھیا عباس، ابھی اس سے پہلے کہ حسین کچھ کہتے عباس نے ہاتھوں کو جوڑ دیا، مولا دیکھیے اس کے ساتھ اس کا غلام بھی آ رہا ہے. مولا جب اس کا غلام آ سکتا ہے تو مجھے بھی جواز ہے کہ میں آپ کے ساتھ جا سکتا ہوں. اللہ اکبر، اس حد تک حسین ابن علی نے اس انسان، اس ملعون کو جہنم سے بچانے کی کوشش کی ہے. جزاکم اللہ، آپ آمادہ ہو گئے مصائب کے لیے. میں دو چار فقرے اور زحمت تمام کر رہا ہوں. ایسے ایسے جانسار ہوں جس کے آپ اندازہ لگائیے کہ وہ جب یکو تنہا ہوگا تو اس کے دل کے اوپر کیا گزرے گی. حسین ابن علی کے صفات، حسین ابن علی علیہ السلام کے القاب میں ایک لقب ہے تنہا. تنہا ایوہ الوتر الموتور کسی کو نہیں کہا گیا. کیوں کہا گیا حسین ابن علی کو؟ آپ پڑھتے ہیں زیارت وارثہ میں، وتر کہتے ہیں ایک کو، نماز شب میں بھی جو ایک آخری رکعت ہے کہ جس جو ایک رکعت کی نماز ہے اس کو نماز وتر کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے، اکیلی ایک رکعت کی نماز ہے. امام کیا لقب کیا ہے؟ وتر الموتور. اے بالکل تنہا امام آپ پہ سلام. توجہ کریں، کیوں؟ اس لیے کہ حسین وہ انسان تھے کہ جو کبھی تنہا نہیں رہے. حسین کبھی تنہا نہیں رہے. حسین کے اصحاب نے، انصار نے، عزیزوں نے، بیٹوں نے، اولاد نے، بھائیوں نے کبھی ایک قدم حسین کو تنہا نہیں چلنے دیا. توجہ کریں، آپ کے سامنے میں نے ایک مثال رکھ دی کہ ایسے نازک موقع پر بھی علی اکبر بھی ساتھ ہو گئے اور عباس بھی ساتھ ہو گئے حسین ابن علی کے. جزاکم اللہ خیر الجزا. ہاں وہ انسان جس کو ایسے اصحاب ملے ہوں، اللہ اکبر، کیا اس کے اوپر شاق نہیں ہوگا کہ واقعی جب وہ تنہا ہو اور اپنے ایسے جانساروں کو آواز دے رہا ہو، کبھی کہتا ہو اے نا اے نا حبیب ابن مظاہر، کبھی کہتا ہو اے نا اے نا مسلم ابن اسجا، کبھی کہتا اے نا اے نا مسلم ابن عقیل. کیوں؟ اس لیے کہ حسین تنہا.
کس موقع کے اوپر عصر عاشور آتے آتے صبح عاشور ایک جنگ مغلوبہ ہوتی ہے جس میں امام حسین کا تقریبا آدھا لشکر شہید ہو جاتا ہے. اس کے بعد تن بتن جنگ شروع ہوتی ہے, ایک ایک جان نثار جاتا ہے, ایک ایک جان نثار جاتا ہے, جنگ شباب کے اوپر ہے. ایسے میں نماز ظہر کا وقت آتا ہے, جزاکم اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نور لائے سوائے غم سید الشہداء کے, نماز ظہر کا وقت آتا ہے. امام نے جناب حبیب ابن مظاہر سے کہا کہ ان سے کہو کہ تھوڑی دیر کے لیے جنگ روک دیں. مجلس تمام عزیزوں, ان سے کہو تھوڑی دیر کے لیے جنگ روکیں, خود بھی نماز پڑھ لیں تاکہ ہم نماز پڑھ لیں. جناب حبیب گئے ہیں مہلت لینے کے لیے, سامنے سے دشمن نے جو جواب دیا ہے وہ میں بیان نہیں کر سکتا, مگر اس کا اندازہ آپ جناب حبیب کے جواب سے لگا سکتے ہیں. کیوں, جیسے ہی دشمن نے کوئی جواب دیا ہے حبیب نے فوراً پلٹ کے کہا ہے کہ خدا تمہیں غارت کرے, تمہاری نماز قبول ہوگی اور فرزند پیغمبر کی نماز قبول نہیں ہوگی. کیسی باتیں کر رہے ہو, کیا مطلب تھا اس کا؟ مطلب یہ تھا کہ نہیں, ہم جنگ بند نہیں کریں گے, ہم تیر بارانی بند نہیں کریں گے. دو جانثار نکل کے سامنے آئے, مولا ہم آپ کی سپر بنے جاتے ہیں, مولا ہم آپ کے آگے کھڑے ہوئے جاتے ہیں, مولا آپ اطمینان سے نماز پڑھ لیں, یہ وعدہ ہے کہ جب تک جان باقی ہے کوئی ایک زخم آپ کے جسم پہ نہیں آنے پائے گا. ایک طرف یہ دو جانثار سامنے سینہ سپر ہو کر کے کھڑے ہیں, دوسری طرف جناب حبیب ابن مظاہر ہیں, کہتے مولا آپ نماز پڑھیے, میں ان دشمنوں کو روکتا ہوں. جزاکم اللہ, میں دشمنوں کو روکتا ہوں. یعنی جس وقت حسین ابن علی نماز پڑھ رہے تھے یہی وہ وقت تھا کہ جب جناب حبیب ابن مظاہر جنگ کر رہے ہیں. حبیب جنگ کر رہے ہیں, دوسری طرف سے تیر برس رہے ہیں, ان تیروں کو سعید و زہیر اپنے سینے کے اوپر روک رہے ہیں. میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں عزیزو, اگر آپ نے تصور کر لیا تو یقیناً بہت روئیے گا. عرب کی تاریخ لکھنے والوں نے, عربی جنگ اور فنون جنگ سے واقف افراد نے جو لکھا ہے وہ پڑھ رہا ہوں. طریقہ یہ ہوتا تھا کہ اگر کسی انسان کو صرف زخمی کر دینا ہے تو اسے ایک تیر مارے جاتے تھے, بہت توجہ سنیں گے, اور اگر کسی انسان کو اس کی جگہ کے اوپر زخمی کر کے گرا دینا مطلب ہوتا ہے مقصد ہوتا تھا تو اسے دو تیر مار دیے جاتے تھے. یعنی اگر دو تیر کسی کو مار دیے جائیں تو انسان کھڑا نہیں رہ سکتا, گر جائے گا. اور اگر کسی وحشی جانور کو گرانا ہوتا تھا تو اس کے لیے تین تیر استعمال ہوتے تھے. اسی لیے عرب اپنے پاس تین پھل کے تیر رکھتے تھے. یہ تیر جانوروں پہ استعمال کے لیے ہوتا تھا. کیا مطلب ہے؟ تین پھل کے تیر یعنی تین تیر کی ضرورت انسان کو نہیں پڑتی تھی, دو تیر انسان کے ختم کرنے کے لیے کافی ہوتا تھا. اب یہ آپ نے سن لیا, اب تاریخ سنیے. تاریخ کہتی ہے کہ حسین نے نماز کی نیت کی ہے, دو جانثار سامنے کھڑے, ایک بچپن کا صحابی ہے کہ جو میدان میں جنگ لڑ رہا ہے. حسین نے اطمینان سے تکبیرۃ الاحرام کہا, اللہ اکبر, نماز امام شروع ہو گئی, پیچھے صف لگ گئی, آگے دو سپاہی حسین ابن علی کے جانثار کھڑے ہیں. مقتل نے لکھا کہ جب تک حسین نماز پڑھتے رہے 13 یا 18 تیر آ کر کے سینے میں پیوست ہو گئے. عقل انسانی حیران ہے, جب انسان دو اور تین تیر میں زمین پہ گر جاتا ہے تو یہ 18 تیر کھانے کے بعد آخر زہیر کھڑے کیسے ہیں؟ 18 تیر کھا کر کے 13 تیر سینے میں جس کے لگ چکا ہو وہ کیسے اپنی جگہ پہ کھڑا رہے گا؟ میں ایک فقرے تک آپ کو لا رہا ہوں عزیزو. میرا دل کہتا ہے کہیں مقتل میں نہیں ہے, اور شاید یہی اصل وجہ ہو کہ تیر لگتا ہوگا اور زہیر اللہ سے لو لگاتے ہوں گے, میرے مالک حیات نہیں چاہیے, مالک زندگی نہیں چاہیے, دنیا میں جینا نہیں چاہتا, بھائی اتنی زندگی دے دے میرا امام نماز پڑھ لے. شاید یہ اللہ سے دعا کر رہے ہو ہر تیر کے اوپر, اے پروردگار, ارے اب دنیاوی زندگی نہیں مانتے, بھائی اتنی حیات, اتنی سانسیں چاہیے کہ اپنے امام کو نماز پڑھا دے. مالک میری آبرو رکھنا, ہم نے یہ وعدہ کیا تھا کہ جب تک ہم کھڑے ہیں مولا آپ کو کوئی تیر نہ لگے گا. جزاکم اللہ.
خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ حسین نماز پڑھتے رہے اور جیسے ہی حسین نے سلام آخر پڑھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تیورا کے ادھر ایک جانسار گرا ادھر ایک جانسار گرا، حسین لپکے، ایک کا سر داہنے زانوں پر دوسرے کا سر بائیں زانوں پہ رکھا، بالوں میں ہاتھ پھیرنا شروع کیا۔ ہاں دیدو موت سرحانے کھڑی ہے، مقتل لکھتا ہے کہ اب آواز نہیں نکل رہی ہے، کانپتا ہوا ہاتھ اٹھایا، لب تھر تھر آئے، کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ حسین نے اپنے کانوں کو جھکایا، ہاں کہو میرے جانے سارو، کوئی وصیت ہے، کچھ کہنا چاہتے ہو؟ کہنی مولا کوئی وصیت نہیں ہے، میں ایک جملہ ہے مقتل کا، توجہ کیجیے گا، کیا کہتے ہیں؟ ارضیت یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول کیا آپ ہم سے راضی ہو گئے؟ ارے یہ کربلا کا درس ہے، اپنے عمل کو کبھی بڑا نہ سمجھو، جو خون میں نہایا ہو، جو امام کو نماز پڑھوا رہا ہو، شہادت کی منزل میں ہے، موت سرحانے ہے، پوچھتا ہے مولا کیا حق کے وفاداری ادا کر دیا، کیا آپ راضی ہے؟ امام نے دونوں کو سینے سے لگا لیا، اور یہ موقع ہے کہ امام کہے ہاں میرے اصحاب سے بہتر دنیا میں کسی کے اصحاب نہیں۔ جزاکم اللہ، خدا آپ کو کب کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ ادھر سعید و زہیر شہید ہوئے، اور ادھر امام کا ایک بچپن کا ساتھی ہے کہ جو مقتل میں لڑ رہا ہے، ابھی امام ادھر سے اٹھے ہی ہے کہ ایک مرتبہ مقتل سے ایک آواز آئی، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول، ارے ہمارا آخری سلام قبول کیجئے۔ امام لبکے ہیں، ہاں سرحانے آئے ہیں، بچپن کا دوست ہے کہ جو موت کے قریب ہے، توجہ کیجئے گا۔ مقتل نے ایک اور فقرہ لکھا، مقتل کہتا ہے کہ صبح سے جیسے جیسے حسین ابن علی کا کوئی جانسار شہید ہوتا تھا، جیسے جیسے حسین کی طرف سے کوئی کم ہوتا تھا، حسین کے چہرے کی چمک بڑھتی جاتی تھی۔ دیکھیے عجب ہے، اس کو تحلیل کی ضرورت ہے مگر میرے پاس موقع نہیں ہے۔ وہ یہ کہتا ہے، راوی یہ کہتا ہے کہ جیسے جیسے حسین کی طرف سے کوئی شہید ہوتا تھا، حسین کے چہرے کی چمک بڑھتی جاتی تھی۔ حد یہ ہے کہ تہے خنجر بھی حسین کا چہرہ چودھویں چاند کی طرح سے چمک رہا تھا۔ اتنا اطمینان، اتنا سکون، مگر وہی مقتل لکھتا ہے کہ دو موقع ایسے آئے، مجلس تمام کر دیا تھی، تو کہتا ہے دو موقع ایسے آئے کہ جب حسین کا وہ چہرہ کہ جو ہر شہید کے گرنے پہ چمکتا تھا، کہے کے لیے احساس امانت داری میں، پروردگار تیرا شکر ہے تو نے یہ نعمت بھی واپس لے لی، پروردگار تیرا شکر ہے تو نے اسے بھی قبول کر لیا، یہ حسین کی امانت داری ہے کہ چہرے پہ اطمینان بڑھتا جا رہا ہے، چہرے پہ چمک بڑھتی جا رہی ہے۔ مگر مقتل لکھتا ہے کہ دو موقع ایسے آئے، فبان الانکسار فی وجہ الحسین، کہ جب حسین کے چہرے پہ بھی آثار شکستگی نظر آ گئے۔ وہ حسین جو مطمئن تھے، کہتا ہے مقتل دو موقع ایسے آئے کہ جب حسین کے چہرے سے لگا کہ جیسے حسین ٹوٹ رہے ہیں، ایسا لگا کہ جیسے حسین اب ٹوٹ چکے ہیں۔ وہ دو موقع کون تھے؟ کہتا ہے پہلا موقع یہی تھا کہ جب بچپن کے دوست حبیب گھوڑے تھے گرے، فبان الانکسار فی وجہ الحسین، ارے حسین کے چہرے سے ایسا لگا کہ جیسے حسین ٹوٹ گئے ہیں، حبیب کے سرحانے آئے۔ دوسرا موقع سنیے گا، مقتل نے یہی لفظ لکھا، کہتا دوسرا موقع وہ تھا کہ جب فرات کے کنارے سے برابر کے بھائی نے آواز دی، اے آقا غلام کا آخری سلام قبول کرو، فبان الانکسار فی وجہ الحسین، ارے حسین کے چہرے سے لگا حسین ٹوٹ گئے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ دونوں موقع پر حسین کے چہرے پہ آثار شکستگی آئے، مگر ہاں ایک ہی موقع پہ حسین نے بیان کیا، حبیب کے موقع پر صرف چہرے پہ آثار شکستگی آئے تھے، حسین نے زبان سے کچھ نہیں کہا، مگر جب برابر کا بھائی گرا تو آثار شکستگی چہرے پہ بھی ہے، حسین کے لبوں پہ بھی بکرا ہے، اخی الان انکسر ظہری، اے بھائی عباس، ارے تیرے مرنے نے حسین کی کمر توڑ دی، اے عباس آج سے وہ آنکھیں جاگیں گی۔
الا لعنت الله على القوم الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. بارہ اللہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک کہ تیری والے محمد کی ذات ہم سے راضی و خوشنود نہ ہو جائے. پروردگار پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی محبان اہل بیت بستے ہیں ان سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. پروردگار ہم سب کو حقیقی اور واقعی معنوں میں محبان اہل بیت بننے کی توفیق کرامت فرما. پروردگار ہمارے زمانے کے امام کو ہم سے راضی قرار دے. پروردگار ہم سے اس عزاداری کو اور اس عزاداری میں جتنے افراد بھی جس طریقے سے بھی شریک ہو رہے ہیں ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرما اور ہمارے اس عمل کو شرف قبولیت عطا فرما. پروردگار جو افراد مریض ہیں ان کو جلد سے جلد شفاء کامل و عاجل عنایت فرما. پروردگار جو گودیاں اولاد سے محروم ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما. پروردگار جو افراد مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما دے. میرے مالک منتقم خون حسینی وارث کربلا ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعمال انصار میں شریک فرما. ماتم حسین.